امام مجاہد رحمہ اللہ ایک قبرستان سے گزرے، قبرستان سے گزر رہے تھے، دیکھا ایک قبر پھٹی اور ایک شخص قبر سے نکلا، گدھے کی صورت میں گدھے کی طرح آواز لگائی اور دوبارہ قبر میں چلے گئے۔ یہ کہتے میں حیرت میں پڑ گیا کہ آخر انسانوں کا قبرستان، خصوصاً مسلمانوں کا قبرستان، اور یہاں پر یہ گدھا کیسے آیا اور اس نے آواز کیسے لگائی، قبر کیوں پھٹی اور اندر کیوں گیا؟ جب اس نے اہل محلہ سے تحقیق کی تو پتہ چلا یہ وہ نوجوان تھا، جب ماں اس سے بات کرتی تھی تو یہ ماں کی گستاخی کرتا، ماں کے سامنے گدھے کی طرح آواز نکالتا، کہتا اے گدھی خاموش ہو جا، میرے سامنے بات نہ کر، تو ماں کو گدھی کہتا، گدھے کی طرح آوازیں نکالتا تھا۔ ماں نے آگے سے بدعا دے دی، اس دن مرا، اور جب اس کو دفنایا گیا تو ہر دن عصر کے بعد اس کی قبر پھٹتی، قبر سے نکلتا گدھے کی طرح آواز لگاتا اور دوبارہ قبر میں چلے گا۔ جو کچھ سنا گیا اللہ اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل ایمان و یقین کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔